पर यूं गए मुस्तफा के यूं गए मुस्तफा के यूं उछते क्या अर्श पर पूछते क्या हो अर्श पर यूं गए मुस्तफा के यूं गए मुस्तफा के यूं कैफ के पर जहां चले कैफ के पर जहां चले कोई बताए क्या के यूं कोई बताए क्या के यूं कैफ के पर जहां चले कोई बताए क्या के قصرِ دنا کے راز میں قصرِ دنا کے راز میں عقلیں تو گم ہیں جیسی ہیں سدرہ کا مقام بولا پاس غلام آگے بڑھ سکتا نہیں تیرے قدموں کی قسم تھکے تھے روح لمی کے بازو چھٹا وہ دامن کا دام وہ پہلو رکاب چھوٹی امید ٹوٹی نگاہ حسرت کے ولولے تھے اے قصر دانا کے راز میں عقلیں تو گم ہیں جیسی ہیں روح قدس سے پوچھئے تم نے بھی کچھ سنا کہ یوں تم نے بھی کچھ سنا کہ یوں قدس سے پوچھئے تم نے بھی کچھ سنا کہ یوں تم نے بھی کچھ سنا کہ یوں کیف کے پر جہاں جلے کوئی بتائے کیا کہا کہ جلوائے اصل میں کس طرح گھومیں ہم نے کہا کہ جلوائے اصل میں کس طرح سبحان نور مہر میں مٹ کے دکھا دیا یوں مٹ کے دکھا دیا یوں سبحان نور مہر میں مٹ کے دکھا دیا یوں مٹ کے دکھا دیا یوں دل کو دے نور و داغ عشق
پھر میں فدا دو نیم کر. چاند کو بھی تو حضور نے نور دیا اور داغ عشق بھی, تو حضور کی انگلی اٹھی تو آج تک وہ داغ نظر آ رہا ہے, یہ داغ عشق ہے. اور حضور نے چاند کو توڑا بھی ہے, تو اعلیٰ حضرت کیا مانگ رہے ہیں؟ امام کے دل کو دے نور و داغ عشق, پھر میں فدا دو نیم کر. مانا ہے سن کے شق ماں, ہم نے مانا ہے سن کر, مانا ہے مانا ہے سن کے شق ماں. آنکھوں سے اب دکھا کے یوں, آنکھوں سے اب دکھا کے یوں, مانا ہے سن کے شق ماں. آنکھوں سے اب دکھا کے یوں, آنکھوں سے اب دکھا کے یوں. دل کو ہے فکر, فکر پڑ گئی, مطلب اس میں کچھ ہے, کمی ہے, تبھی تو فکر پڑی. اگر یہ مکمل زندہ ہوتا تو فکر نہیں ہوتی, مطلب کچھ کمی ہے. امام کہتے ہیں دل کو ہے فکر کس طرح مردے جلاتے ہیں حضور. دل کو یہ فکر پڑ گئی کہ حضور مردوں کو کیسے زندہ کرتے ہیں, مطلب اس کو کچھ مسئلہ ہے, تبھی تو فکر پڑی ہے. اس کا علاج کیا ہے؟ کچھ ایسا کیا جائے کہ اس کی یہ فکر بھی دور ہو اور یہ بھی زندہ ہو جائے. اعلیٰ حضرت نے کہا کہ دل کو ہے فکر کس طرح مردے جلاتے ہیں حضور. اے میں فدا لگا کر کے ٹھوکر سے بتا کے یوں, ٹھوکر سے بتا کے یوں, اے میں پیدا لگا کر کے ٹھوکر سے بتا کے یوں, ٹھوکر سے بتا کے یوں. باغ میں شکر بس تھا اور ہجر میں آئے گل, باغ میں شکر وصل سا ہجر میں آئے گل. ارے کام ہے ان کے ذکر سے خیر وہ یوں ہوا کہ یوں, خیر وہ یوں ہوا کہ یوں. کام ہے گل کے ذکر سے خیر وہ یوں ہوا کہ یوں, خیر وہ یوں ہوا. بہت مشکل بات ہے بھائی. ہاں جی بہت مشکل, لیکن ایسا نہیں کہ ناممکن. مشکل ضرور ہے, شریعت کا لحاظ بھی رکھنا. اشعار کے معاملات ہوتے ہیں, وزن لطیف کافی یہ سب کو نبھانا اور نعت کہنا, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر کوئی یہ سوال کرتا ہے اور کوئی یہ کہتا ہے کہ جو کہے گے شیروں پاسے شرا دونوں کا حسن کیوں کرا, جو کہے شیروں پاسے شرا دونوں کا
کا حسین کیوں کرا لائی سے پیش جلوائے زمزم رضا کے یوں زمزم رضا کے یوں لائی سے پیش جلوائے زمزم رضا کے یوں